زین جیون بچے پڑھسی بڑا ایمیل پاکستان اج بڑا پاپولر مولا دا ذاکر ہے بڑا سریلا ذاکر ہے تاکہ بڑے سونے سونے قصیدے سنویں دے انہاں تو بعد ساڈے سلطان و ذاکرین سید مدا حسین شاہ صاحب دے بڑے بیٹے ہیں سید ثقلین عباس مولا دے بڑے پڑھے لکھے ایجوکیٹڈ مدا خان ہیں اور ساگو پتہ ہے کہ یہ جو ہے مولا دے ذاکروں کو ضرور سنا کر جڑے ہر طرح دی تعلیم نال اللہ انہوں کو نواز ہوئے سلوات تو پڑھو سارے مل کے محمد و آل محمد دی ذات تے بے ونجو بیٹا بے ونجو جی بیٹا میں کہتا ہوں آپ تشریف رکھیں بیٹا درود تھوڑا پاکن دے ذات تے تعداد کافی ہے آواز تھوڑی جی صلوات اچھی آواز نہ پڑھو نعرے تکبیر کافی حضرات تشریف فرمانے اللہ علی بادشاہ دے خالق اچھا بولو نعرے تکبیر اجے بھی کچھ بندے بولے نے کچھ نہیں بولے ایک بندہ کسی بندے نے ایک چاہ دی پیالی پیاوے نا تے او بندہ اس بندے دا کروڑ کروڑ دفعہ شکریہ ادا کر دے تے اس خالق نے مالک نے سانو ہاتھ پیر جسم سلامت دے کے انسان بنائے ہاتھ پیر جسم سلامت دے کے انسان بنا کے صاحب ایمان بنائے ہاتھ پیر جسم سلامت دے کے انسان بنا کے صاحب ایمان بنا کے محمد جیسا نبی عطا کیتا ہے علی جیسا ولی عطا کیتا ہے اس خالق دا مالک دا میں شکریہ ادا کر اج پتہ لگ جائے ایتھے مجلس ہو رہی ہے ملتان اج مجلس ہو رہی ہے شیعہ مجلس سن دے بیٹھے نے اچا بولن آ رہے تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت ہاتھ بلند کرو حیدری علی ولی اللہ حیدری حسینیت اس دور جبان روڑ تے اچھا بولو حسینیت یزیدیت اہل بیت دشمنہ تے لانت پاک سیدہ دا حق کھانا لے تے لانت میری شین دے قاتلان تے لانت درود پڑھو آل محمد دی شان اجازت جی نوکری پاک دا آغاز کیتا جائے میرے نوکری دا آغاز صحیح شبیر بادشاہ دی شان تے چار سطر پڑھ کے چیک کرنی ہے کہڑا کہڑا بندہ تو وجہ بچ بیٹھے صبح دی مجلس شروع ہوئی جڑے بندے تھکے بیٹھے اپنی تھکاوٹ لا کے مینو دیو میں من کر دے میڈے چ سٹ دیاں جدوں انہیں کمینے قید کیتا نا تے اس کمینی یزید نے جناب سجاد بادشاہ نوں دربار چ بلائے کمینہ بلا کے تے سجاد تڑ کو کی میرے کو تخت ہے میرے کو شاہی ہے میرے کو فوج نے دڑ کو کی جناب سجاد نوں جلال آئے کمینے دیا کہ چک پا کے آدھے نے آلہ ہے تیرے تخت سے جوتا حسین کا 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 چلتا ہے دو جہان پہ سکہ حسین کا بسم اللہ کریں آلہ ہے تیرے تخت سے جوتا حسین کا چلتا ہے دو جہان پہ سکہ حسین کا آلہ ہے تیرے تخت سے جوتا حسین کا چلتا ہے دو جہان پہ لائن میں پڑھنی چیرے ویکھنے جڑا نہ بولے میں کول آ کے پوچھنے کہ بلا مجلس سے لینڈ کیا آلہ ہے تیرے تخت سے جوتا حسین کا چلتا ہے دو جہان پہ سکہ حسین کا ادا پہ مانگا نہ اور کچھ بھی بیعت ہی مانگ لی بننا پڑا ہے تجھ کو بھی منگتا حسین کا سونا لے جتھے بھی تھوڑا جا آواز کھولو تو ایک صلوات اچھی آواز نہ پڑھو جی تسی آنے والا پڑھو پچھلے کچھ دن آج بھی میں نے تاڑی بھی مرضی جنہیں جنہیں تو مرضی ہاتھ بلا نہیں کرو حیدری اللہ ہے تیرے
سے جوتا حسین کا، چلتا ہے دو جہان پہ سکہ حسین کا، اور مانگا نہ اور کچھ بھی بیعت ہی مانگ لی، بننا پڑا ہے تجھ کو بھی منگتا حسین کا۔ سلوات کی میں پڑھو، سلوات کی میں پڑھو، جمع شیعہ مومن پڑھ دیں۔ ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن ارے کوزے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا، کوزے کے مقدر میں سمندر سر بل نہیں آیا، کوزے کے مقدر میں سمندر، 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 پچھلے بولا کوزے کے مقدر میں سمندر، کوزے کے مقدر میں سمندر نہیں آئے میں پہ لیں گے دنیا کیا، ہاں
کفن کے واسطے اکبر کے قدموں میں جگہ دے، قصیدہ جو کہ میں پورے ملک چ پڑھے، اس قصیدے دے نال مینوں بڑی پذیرائی ملی تے کافی بندے نے فرمائش بھی، اجازت دیجیے کہ شعر سنا دیو، تسی کنارو سنو تے میں قصیدہ شروع کراں۔ حسین آئے ہیں، مسجد آؤ سلامت رہو، فرد سانی پر دو جنال حسین آئے ہیں، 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 سلامت رہ حسین آئے ہیں، حجاب نور ہٹانے حسین آئے ہیں، حجاب نور ہٹانے حسین، حجاب نور ہٹانے حسین آئے ہیں، شیرپور دو دنال کہا جی وہ پہ بس دے رہا ہوں چھوٹے یا نیاز لے لے کسی اور نے بھی دینی ہوئے تھی جگڑا بالکل نہیں پاکا نے نیاز ہے میرا سارا قصیدہ ایک پاسے جڑا ہوں شیر پڑھنے کل ایک پاسے حسین نے بزرگ نار جانے جوان شیر پہلا دلی شیر پہلا علی کمانے والا طوفان ہوتا ہے طوفان سمجھ گیا جڑا لپیٹ لپاٹ کے ہر شے لے جائے علی کمانے والا طوفان ہوتا ہے کیوں کہ اس کے پاس ملا کا سامان ہوتا ہے ارے حبیب ابن مظاہر سے پوچھ لو جا کے علی کے نام سے بوڑھا جوان ہوتا ہے شبیر کے بدن میں
جو خون رہ گیا بس فضائل میرے حصے دا ہو گیا دو بین کرنے طالب دعا شبیر کے بدن میں جو خون رہ گیا شبیر کے بدن میں جو خون رہ گیا وہ شام میں سجاد کی آنکھوں سے بہ گیا میرا نام دے اس کمینے دی آواز تو کیڑا کم کیتا جنہ میں نام